جناب علی خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو تلاوت کلام پاک سے. بزم کا آغاز ہوا, ہمارے نعت خواں حضرت تشریف فرمائے. محمود بھائی آپ آغاز کریں گے انشاءاللہ کلام سے. آغاز کروں حضرت بہزاد لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ کلام سے, جن کا ہم ماشاء اللہ سیرت النبی کلام پڑھتے ہیں. آج ان کا یوم وصال ہے, تو ان کا لکھا ہوا کلام الحاج سعید آشی صاحب نے پڑھا تھا مرحوم, اللہ ان کے بھی درجات کو بلند فرمائے. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. مدینے کو جائیں جی چاہتا ہے وہی بہزاد صاحب کا. بالکل انشاءاللہ. کیا بات. اور یہ بالکل جو محمود بھائی نے نشاندہی کی, ہم جو ہمارا تحت اللفظ کا سیگمنٹ ہوتا ہے سیرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اس دفعہ اس میں بھی ہم جو مسلسل جو کلام پڑھ رہے ہیں وہ بہزاد لکھنوی صاحب کے پڑھ رہے ہیں. اور کیا کہنے. بسم اللہ. مدینے کو جا جائیں یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جا جائیں یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جا جائیں یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنا چاہتا ہے مقدر بنائے, یہ جی چاہتا ہے مدینے کے آقا دو عالم کے مولا, مدینے کے آقا دو عالم کے مولا تیرے پاس آئے, یہ جی چاہتا ہے تیرے پاس آئے, یہ جی چاہتا ہے جہاں دونوں عالم ہے محو تمنا, جہاں دونوں جھکائے, یہ جی چاہتا ہے وہیں سر جھکائے, دلوں سے جو نکلے دیارِ نبی میں, دلوں سے جو نکلے دیارِ نبی میں سنے وہ صدائیں, یہ جی چاہتا ہے محمد کی باتیں, محمد کی سیرت, محمد کی باتیں, محمد کی سیرت سنے اور سنائے, یہ جی چاہتا ہے پہنچ جائے بہزاد جب ہم مدینے, پہنچ جائے بہزاد جب ہم مدینے تو خود کو نہ پائے, یہ جی چاہتا ہے تو خود کو نہ پائے, یہ جی چاہتا ہے. بلغ العلا بکمالہ, بلغ العلا بکمالہ کشف صالح حسن جمیع فی صالح, صلوا علیہ وآلہ, صلوا علیہ وآلہ, نہ کہیں سے دور گر منزل, نہ کہیں
قریب کی بات ہے, جسے چاہے اس کو نواز دے, جسے چاہے اس کو نواز دے. یہ ترے حبیب کی بات ہے, صلو علیہ وآلہ, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جس چاہا اپنا بنا لیا, جس چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہے فیصلے, یہ بڑے کرم کے ہے فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے, صلو علیہ وآلہ. میں پوروں سے لاکھ بلا سہی, میں پوروں سے لاکھ بلا سہی, میں پوروں سے لاکھ بلا سہی, مگر سے ہے میرا واسطہ, مگر سے ہے میرا واسطہ. میری لاج رکھنا میرے خدا, میری لاج رکھنا میرے خدا, یہ تیرے حبیب کی بات ہے, فلا علا بھی کما. ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے, ہم مدینے کر اور پوری ہوئی ہر تمنا, مگر یہ تمنا قلب گئی. ان کی چوکھٹ پہ جبھی جس نے جھکائی, اس کی قسمت پہ فدا ساری خدائی ہوگی. ان کی چوکھٹ سانس لیتا خدا, آتی ہے مہکتے واقعی, سانس لیتا ہوا کو چاہے سرکار سے آئی ہوگی.
وقت مدینے سے جدائی ہوگی تیری جس وقت اور تجھ سے کچھ بھی ان کی چوک